अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज फिर एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आज की जो वीडियो है वो बेसिकली रेट के हवाले से ही है। पहले भी इस हवाले से मैं काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ, लेकिन स्टिल कुछ भाइयों का इसरार था और कुछ इस तरह के सवालात थे कि उमर भाई अब रेट्स जो हैं वो पीछे से बढ़ गए हैं, जबकि दुकानदार जो है वो जब उससे रेट की बात की जाती है तो वो बात सुनने को राज़ी नहीं है। तो इस सिचुएशन में हम लोग किस तरह से चलें और हमारे लिए कोई मशवरा हमें दें कि हम किस तरह से सर्वाइव कर सकते हैं। तो इस हवाले से मैं आपसे अपनी राय थोड़ी सी शेयर करना चाहूँगा और उम्मीद करता हूँ कि आपको वो राय अच्छी लगेगी। वो ये है कि देखें, अभी जो सिचुएशन है रेट्स के हवाले से वो वाकई डिस्टर्बिंग है कि रेट दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं और ये मज़ीद भी बढ़ने हैं, जबकि जो दुकानदार है वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करने को तैयार ही नहीं है और वो कहता है कि मुझे सस्ता दें, सस्ता दें, सस्ता ही दें। ठीक है। अब ये जो सिचुएशन है, ये पहली बात तो ये कि ये टेम्परेरी है। आप ये ध्यान में रखें कि ये लॉन्ग टर्म इस तरह से परेशानी नहीं रहनी है। अगर रेट बढ़ रहे हैं तो एक लिमिट तक बढ़ेंगे, उसके बाद वो स्टेबल हो जाएंगे। ठीक है। प्रॉब्लम जहाँ पे दुकानदार वाली साइड पे अगर मैं बात करूँ तो उसमें भी यही है कि दुकानदार जितना देर भी सर्वाइव कर सकता है वो आपसे बहस बूस करके आपसे सस्ता माल जब तक उसको मिलता रहेगा वो लेता रहेगा। लेकिन जैसे उसको हर जगह से सस्ता माल मिलना बंद हो जाएगा तो अल्टीमेटली उसको महंगा ख़रीदना पड़ेगा। लेकिन ये जब तक ये चीज़ स्टेबल नहीं होती, जब तक रेट स्टेबल नहीं होते, जब तक दुकानदार को माल महंगा मिलना स्टार्ट नहीं होता, स्टिल कोई उसको सस्ता देता है, तो उसमें जो छोटे मैन्युफैक्चरर हैं वो किस तरह से चलें, उस हवाले से हम बात करेंगे। तो मैं ये कहूँगा कि अभी जो ये जो फेज़ चल रहा है ना, या जो मोड चल रहा है, दैट इज़ सर्वाइवल मोड। ठीक है। सर्वाइवल मोड मैं इसको क्यों कह रहा हूँ कि ये वो मोड है जिसके अंदर से अगर तो आप हिम्मत हार गए रेट्स की वजह से या दुकानदार के रवैये की वजह से, तो आप सर्वाइव नहीं कर सकेंगे, आप बिज़नेस क्विट कर देंगे। ठीक है। लेकिन अगर आप कोई बेहतरीन लाहे अमल तैयार करके, कोई बेहतरीन पॉलिसी के तहत, कोई बेहतरीन प्लानिंग के ज़रिए इस जो टेम्परेरी फ़ेज़ है इसको सक्सेसफुली इसमें से आप पास हो जाते हैं, तो इंशाल्लाह ताला आपका बिज़नेस जो है वो लॉन्ग टर्म में चलेगा भी सही और ग्रो ना सिर्फ चलेगा बल्कि ग्रोथ भी करेगा। ठीक है। तो अब ये सर्वाइवल मोड है। सर्वाइवल मोड में आपने जस्ट सर्वाइव करना है। सर्वाइव करने से फ़ायदा क्या होगा कि आपने सिर्फ इस वक्त अपना नाम बचाना है मार्केट के अंदर। ठीक है। इस वक्त आपने सिर्फ अपने आप को चलाना है कि किसी तरीके से मेरा इस मार्केट के अंदर से नामो निशान ख़त्म ना हो। बहुत सारे जो आपके कंपेटिटर्स होंगे, जो आपसे पुराना काम कर रहे हैं, जो आपसे बड़े लेवल पे काम कर रहे हैं, वो स्टिल सस्ते रेट पे चीज़ें माल प्रोवाइड कर रहे हैं दुकानदार को, और उनकी पूरी कोशिश है कि आप जैसे छोटे मैन्युफैक्चरर को यहाँ से हटा दिया जाए। ठीक है। तो अगर आप डिसहार्ट हो के हिम्मत हार के हट जाएंगे तो डेफ़िनेटली आप उनके लिए मैदान खाली छोड़ देंगे, तो फिर वो राज करेंगे। लेकिन अगर आप अच्छी पॉलिसीज़ अपनाएंगे तो आप इस इम्तिहान से निकल जाएंगे। अब दो तरीक़ेकार हो सकते हैं, दो पॉलिसीज़ हो सकती हैं। उसमें कुछ मैं आपसे शेयर करता हूँ जो हमें नज़र आ रहा है मार्केट के अंदर। वो ये आ रहा है कि जितने भी जो कस्टमर थे जो कि एक अच्छी क्वालिटी के अंदर जिन्होंने स्टार्टअप लिया अभी रिसेंटली और वो काम शुरू उन्होंने किया, माल बेचना शुरू किया, अच्छी क्वालिटी उठाना शुरू की, डेफ़िनेटली उसकी कॉस्ट भी थी। अब उसकी प्राइस जैसे ही बढ़ी तो वो परेशान हो गए कि जी हमारा तो मार्जिन मर जाएगा अगर हम महंगा मटेरियल उठाते हैं। अब उनमें से हुआ क्या कि आधे लोगों ने क्या करना शुरू कर दिया जी कि वो मुझसे भी डिमांड करते हैं, बाकी भाई जो हमारे रॉ मटेरियल सप्लायर हैं उनसे भी डिमांड करते हैं जी कि हमें आप कोई हल्की क्वालिटी दे दें, हमें कोई डीओबी दे दें, हमें चाइना बॉडी ना दें, हमें लोकल बॉडी दे दें, ताकि हमें चीज़ सस्ती मिले और हम भी दुकानदार को आगे सस्ती दे सकें। और वो जो हमारा मार्जिन फॉर एग्ज़ाम्पल 20 रुपये मार्जिन है या 10 रुपये मार्जिन है वो फ़िक्स हमें मिलता रहे। ठीक है। अब एक तरीक़ेकार तो यही है जो मैंने भी आपसे शेयर किया कि आप क्वालिटी को छोड़ दें और लो कॉस्ट या लो प्रोडक्ट की तरफ मूव कर जाएँ। ठीक है। अब इसके कुछ बेनिफिट और कुछ नुकसान मैं आपके सामने रखता हूँ। एट द एंड फैसला आपने खुद करना है। ठीक है। अब क्या होगा कि अभी आप न्यू स्टार्टअप में हैं या छोटे लेवल पे काम कर रहे हैं और आपका बजट भी छोटा है, क्योंकि ये मसाइल ज़्यादातर छोटे लेवल पे काम करने वाले वो ही आ रहे हैं जो कि जब रेट बढ़ रहे थे तो उन्होंने अपने पास माल स्टॉक नहीं किया था क्योंकि उनके पास इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं थी। ठीक है। जिनके पास इन्वेस्टमेंट थी, जो बड़े डीलर्स थे या जो बड़े होलसेलर थे या बड़े मैन्युफैक्चरर थे, उन्होंने तो ऑलरेडी स्टॉक कर दिया हुआ है। तो इस टॉपिक को जो फोकस किया हुआ है मैंने छोटे मैन्युफैक्चरर को ही फोकस किया हुआ है। तो अब अगर आप इस वाले केस की तरफ जाते हैं कि आप अपने जो रॉ मटेरियल सप्लायर हैं उनसे सस्ता माल डिमांड करते हैं, तो इन दैट केस क्या होगा कि यस आप भी इस काबिल हो जाएंगे कि आप दुकानदार को पुराने रेटों पे या वो सस्ते रेट्स पे या अपने जो मध्य मुकाबल जो आपके कंपेटिटर है उसी के रेट पे या उससे भी 5 रुपये शायद सस्ता देने में कामयाब हो जाएंगे। ठीक है। और
مارجن بھی آپ کا اتنا ہی رہے گا یا اس سے زیادہ ہو سکتا ہے جتنا آپ پہلے لے رہے تھے، ٹھیک ہے۔ اب یہ دو بینیفٹ تو آپ کو ہو جائیں گے اور دکاندار آپ سے مال بھی لینا شروع کر دے گا کیونکہ اس کو سستا چاہیے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو 2-3 چیزیں جو ڈرا بیکس ہیں وہ بھی بتاتا چلوں۔ وہ یہ کہ جب کام شروع کرتے وقت آپ نے خواب دیکھا تھا کہ میں ایک برانڈ بناؤں گا، جو میں کام شروع کر رہا ہوں، جو میں نام رکھ رہا ہوں، اس کو میں ایک برانڈ بناؤں گا، تو معذرت کے ساتھ آپ اس سے بالکل ہٹ جائیں گے، آپ اپنے گول سے بالکل ہٹ جائیں گے، کیونکہ جب آپ لو کوالٹی کی طرف جائیں گے تو پھر جو چیز آپ بنا رہے ہوں گے دیٹ از ناٹ کوالٹی، ٹھیک ہے۔ اور جب کوئی چیز کوالٹی میں نہیں ہوتی تو پھر وہ برانڈ کی شکل اختیار بھی نہیں کر سکتی، ٹھیک ہے۔ اب سستا تو آپ بنا لیں گے، دکاندار کو بھی مال دینے میں کامیاب ہو جائیں گے، پروفٹ مارجن بھی آپ اپنا برقرار رکھیں گے، لیکن جو آپ کو لاس ہوگا وہ ہوگا کہ آپ اپنی ورتھ نہیں بنا پائیں گے، ٹھیک ہے۔ ورتھ کیوں نہیں بنے گی؟ دیکھیں جب آپ سستا اٹھائیں گے تو ڈیفینیٹلی یو ول بی ہیونگ اے لارج نمبر آف کلیم، آپ کا جو کلیم ریشو ہوگی وہ بہت زیادہ ہوگی، ٹھیک ہے۔ جب آپ کی کلیم ریشو زیادہ ہوگی تو بھی میں اب آپ کو یہاں پہ عرض کرتا رہا ہوں کہ وہ جو دکاندار جو بڑا میٹھا میٹھا ہو کے آپ سے 90-95 میں بلب لے رہا ہے کہ جی سستا بلب مجھے آ رہا ہے، وہی دکاندار کل کو آپ کو ڈبل کراس کرے گا، ڈبل ذلیل کرے گا۔ ایک تو ادھر سے آپ سے ریٹ سستا لے گا، پھر جب آپ کا کلیم بہت زیادہ ہے کیونکہ آپ لو کوالٹی استعمال کر رہے ہوں گے، کیونکہ آپ لوکل باڈی استعمال کر رہے ہوں گے، مس میچ سیٹ اٹھا رہے ہوں گے، لوٹیں اٹھا رہے ہوں گے، تو ان دیٹ کیس آپ سستا ریٹ دے کے اس کو راضی تو کر رہے ہوں گے، لیکن کیا ہو رہا ہوگا جب آپ کو کلیم آئے گا تو پھر یہی دکاندار آپ کو بعد میں بھی ذلیل کرے گا کہ جی آپ کا مال جو ہے نا وہ بڑا کمپلین آ رہی ہے اس کے اندر۔ تو لانگ ٹرم میں آپ پھر بھی سروائیو نہیں کر پائیں گے، آپ کو شارٹ ٹرم بینیفٹ تو مل جائے گا 2-4-6 مہینے کا، جب تک آپ کو کوئی لاٹ کا مال، کوئی سستا مال، کوئی مس میچ مٹیریل ملنا شروع ہو جائے گا، جب تک وہ اویلیبل ہے تب تک تو آپ کی موجیں لگی رہیں گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا نقصان ہوگا وہ شارٹ ٹرم میں بھی ہوگا، کیونکہ آپ کو جب لاٹ کا مال یا سستا مال لیں گے تو فوراً کلیم آئے گا، اور ساتھ ساتھ لانگ ٹرم کے اندر بھی وہ جب کافی سارا مال آپ نکال چکے ہوں گے تو بعد میں بھی ایون آپ کوالٹی والا مال بنانا شروع کر دیں یا لانا شروع کر دیں گے تو بھی آپ کے جو پچھلے پرچیزنگ ہوگی لو کاسٹ مٹیریل کی وہ آپ کے آگے آنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز میں ہرگز ریکمینڈ نہیں کرتا کہ آپ سستے مال کی طرف جا کے شارٹ ٹرم بینیفٹ کو خاطر اپنا لانگ ٹرم بینیفٹ گوا دیں۔ لانگ ٹرم بینیفٹ میں کیا ہے، آپ مارکیٹ میں سروائیو نہیں کر سکیں گے کیونکہ آپ کا کلیم اتنا زیادہ آ جائے گا کہ پھر آپ جو ابھی برداشت نہیں کر پا رہے وہ تو آپ بالکل ہی برداشت نہیں کر پائیں گے۔ اچھا، اب دوسرا طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے جس کی ریکمنڈیشن میں آپ کو دیتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں مٹیریل مہنگا ہوا ہے لیکن سٹل اتنا مہنگا نہیں ہوا کہ آپ دکاندار کو بیچ نہ سکیں، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل اگر ایک بندے کو بلب 100 روپے کا جاتا ہے تو آج بھی آپ اسے 100 کا دے سکتے ہیں، ان دیٹ کیس آپ کا مارجن کم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو بات میں نے کی ہے نا سروائیول کے اندر بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ یار بس جینا ہے۔ اب جب جینا ہونا تو پھر یہ نہیں ہوتا کہ میں تو 4 روٹیاں ہی کھاواں گا، پھر بندہ کہتا ہے یار مینوں ایک بھی لب جائے بس میں مرا نہ، بس میں جی سکاں، تو یہ جو بس جی سکاں والی بات ہے نا آپ نے وہ کرنی ہوتی ہے۔ ان دیٹ کیس آپ اٹھائیں کوالٹی، مارجن اپنا کم کر لیں لیکن سروائیو کر جائیں۔ کس طرح سے؟ دکاندار آپ سے ریکویسٹ کریں کہ ریٹ بڑھا لے کہ میری اچھی کوالٹی ہے، لیکن وہ اگر فار ایگزامپل آپ کی بات نہیں مانتا، خاموش ہو جائیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، اپنا مارجن کم کر لیں، جہاں 20 کما رہے تھے وہاں 5 پہ آ جائیں، ڈزنٹ میٹر، لیکن دیں کوالٹی والی چیز۔ اب اس کے آپ کو جو لانگ ٹرم بینیفٹ ہیں وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ ایک، جو آپ نے برانڈ بنانے کا خواب دیکھا تھا وہ آپ کا فوراً پورا ہوگا انشاءاللہ، کیونکہ آپ کنسسٹنٹلی ایک ہی چیز چلا رہے ہوں گے، ایک ہی کوالٹی چلا رہے ہوں گے، تو وہی آپ کی جو ہے نا ورت بنانا شروع کرتی ہے۔ دوسری چیز کیا ہوگی کہ آپ کا مارجن نو ڈاؤٹ لاس کی اگر میں نیگیٹو سائڈ پہ بات کروں تو آپ کا مارجن نو ڈاؤٹ کم ہو جائے گا، لیکن تیسری چیز کیا، آپ کا نام بچ جائے گا۔ چوتھی چیز آپ کی کیا ہے کہ آپ جب اس فیز سے نکل رہے ہوں گے تو اب ہوگا کیا کہ آپ اور آپ کا کمپیٹیٹر ایک اور چیز پہ کمپیئر ہونا شروع ہو جائے گا، دیٹ از کلیم ریشو۔ آپ بھی 100 کا دے رہے تھے، وہ بھی 100 کا دے رہا تھا، لیکن وہ 100 کا مال 100 دے رہا تھا جب وہ 85 میں تیار کر رہا تھا، اور آپ 100 کا بلب دے رہے تھے جب آپ 95 میں تیار کرتے، تو اس کی کوالٹی میں آپ کی کوالٹی میں ڈیفینیٹلی فرق تھا۔ اب اس کا کلیم آئے گا زیادہ اور آپ کا کلیم آئے گا کم، یہ وہ پوائنٹ ہوگا ٹرننگ پوائنٹ جب آپ اس کو کہہ سکیں گے کہ سر میرا کلیم بھی کم ہے، اس کا کلیم بھی زیادہ ہے، تو معذرت کے ساتھ میرا بلب کی جو کوالٹی ہے نا وہ 100 والی نہیں ہے، اب میں اس کا ریٹ جو ہے وہ تھوڑا زیادہ کروں گا، تو دکاندار اٹ سیلف ایکسیپٹ کرے گا۔ اور یہ بات میں آپ سے کتابی بات نہیں کر رہا، اس چیز کو میں ایکسپیرینس کر چکا ہوں کہ میں نے ایک جگہ پہ بلب دیا، خیر میں نے یہ چیز ایکسپیرینس بھی کی ہے، شاید یہ باتیں آپ کو مذاق لگیں، وہ یہ کہ ہم لوگ کریڈٹ پہ ایک جگہ پہ مال دیتے تھے اور ہم نے اس کا کلیم سسٹم اتنا فاسٹ رکھا ہوا تھا
کہ ہم اب دکاندار کے پاس اپنا بلب جمع ہی نہیں ہونے دیتے تھے. اس چیز سے امپریس ہو کے وہ ہم سے کیش پہ لینا شروع ہو گیا. سیم از دا کیس ایک اور سینیریو ہمارے ساتھ کیا ہوا تھا کوالٹی کے اوپر. ایک بندہ وہاں پہ بلب دے کے جاتا تھا جس کا کلیم کافی زیادہ تھا اور ہمارا کلیم کم تھا. ایک تو یہ کہ ہم کلیم جمع نہیں ہونے دیتے تھے, دوسرا ہمارا کلیم بھی کم تھا. تو اس کی وجہ سے اس نے کیا کیا کہ ان کا پورا ریک خالی کر کے وہ ہمیں دے دیا تھا. ٹھیک ہے, تو یہ وہ چیزیں جو میں نے آپ سے میں نارملی کتابی باتیں شیئر بھی نہیں کرتا, میں آپ سے وہ باتیں کرتا ہوں جو پریکٹیکل باتیں ہوں. تو یہ ایک آپ کا امپریشن جو ہے نا کہ آپ کے بلب کا کلیم کم ہے, یہ دکاندار کے دل میں جگہ بنا دیتا ہے کہ یار اس بندے کا کلیم کم ہے, اس کی پیمنٹ بھی کم سے کم روکو, کیونکہ یار اس کا تو کلیم آتا ہی نہیں ہے, تو کام کا پیمنٹ روک کے کیا فائدہ. تو میرا مشورہ آپ کو یہی ہوگا کہ اس ٹائم سروائیول موڈ ہے, اپنا مارجن کم کر لیں لیکن اپنی کوالٹی پہ کمپرومائز نہ کریں, اپنی کوالٹی سیم رکھیں, اپنی کوالٹی کو مینٹین رکھیں. یہ وقت کٹ جائے گا اور اس وقت کے اندر بلکہ آپ کا نام بوسٹ ہو سکتا ہے. یہ وہ سچویشن ہے جس میں آپ کا نام بوسٹ ہو سکتا ہے, مرے گا نہیں بلکہ بوسٹ ہو جائے گا. تو اپنا نام کو بوسٹ کریں, اس ٹائم کو کیش کریں. مشکل وقت ہے نو ڈاؤٹ, لیکن کٹ جائے گا, زیادہ ٹائم نہیں چلے گا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو آئیڈیا بھی سمجھ میں آیا ہوگا, بات سمجھ میں آئی ہو تو اس کو مزید شیئر کیجیے گا. ٹھیک ہے, انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.